बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। गुजरांवाला का जलसा कल होगा यानी जुम्मा 16 अक्टूबर को, और इस वक्त जाहिर है कि बहुत हाइप क्रिएट हो चुकी है, हो रही है। एक्सपेक्टेशंस है लोगों की, अपोजिशन की और हुकूमत की भी एक्सपेक्टेशंस हैं, कुछ अवाम की भी हैं। लेकिन जो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट बात है वो ये देखना है कि ये जलसा होगा तो किस तरह से होगा, क्योंकि ये बहुत बड़ा चैलेंज सिर्फ अपोजिशन के लिए नहीं है, ये हुकूमत के लिए भी बड़ा चैलेंज ये जलसा बन सकता है। इजाजत तो मिल गई है, कल रात गए पीडीएम को यहाँ पे जलसा करने की, जो कि स्टेडियम है गुजरांवाला स्टेडियम, लेकिन उसके अंदर 28 नुकाती मुआहिदा तय पाया और वो बड़ा इंटरेस्टिंग है। यानी उसमें बहुत सारे नुकात ऐसे हैं कि जिसकी मौजूदगी में शायद जलसा जो है वो करना नामुमकिन है, लेकिन बहरहाल वो नुकात जो है वो मौजूद है। और कोविड-19 की चूंकि सिचुएशन है, उसमें से जो अहम तरीन है वो आपके सामने हम रखते हैं। ये कहते हैं जी 5 से 11 बजे तक जलसे की इजाजत होगी, और आप ये याद रखिएगा कि मौलाना फजलुर रहमान लाहौर से जलसा गाह पहुंचेंगे अपने लोगों को लेके, या अपना जो उनका क्राउड है उसको लेके। बिलावल भुट्टो जरदारी लाला मूसा से जा रहे हैं और वो अपनी जो पावर शो है वो करेंगे अपने लोगों के साथ, और कहा जा रहा है कि एक बड़ा जुलूस उनके साथ भी एक्सपेक्टेड है। और मरियम नवाज साहिबा लाहौर से आएंगी, वो अपने क्राउड के साथ वहां पे पहुंचेंगी। गुजरांवाला का जो जलसा है वो गुजरांवाला के अंदर के लोग भी वहां पे जाहिर है होंगे, लेकिन ये 3 बड़े लीडर अपोजिशन के जो हैं वो वहां पे आएंगे और अपने अपने लोगों के साथ आएंगे। ये अब 5 से 11 बजे तक का टाइम है। कितने बजे पहुंचेंगे, कैसे पहुंचेंगे, ये इंपॉर्टेंट है देखना। इसके अलावा जलसे के दौरान कोरोना जो एसओपीज हैं उन पर अमल दरामद किया जाए, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है। मास्क वगैरह लगाना चाहिए, लगाना पड़ेगा। पॉलिटिकल एक्टिविटी रोकती नहीं है, कोरोना रोक नहीं रहा कारोबार से भी, किसी भी चीज से, लेकिन मास्क जरूरी है, उसके ऊपर उन्होंने एसओपी दिया है, ये बहुत अच्छा है। कारकुनान के दरमियान 3 से 6 फुट का फासला रखना जरूरी है। इस पे अमल दरामद कितना होगा ये भी देखना बड़ा इंपॉर्टेंट है। पीडीएम का कोई रहनुमा स्टेडियम के अलावा किसी जगह तकरीर नहीं करेगा। अब ये जो शिक है इसकी मुझे समझ नहीं आ रही कि ये कितनी आईनी है, लेकिन बहरहाल ये इसके ऊपर भी ये कवायद और जवाबित बनाए गए हैं। मुल्की सलामती के इदारों और खिलाफ आइन कोई तकरीर नहीं की जाएगी। जलसागाह में असलहे की नुमाइश और आतिशबाजी पर पाबंदी होगी। खिलाफ वर्जी करने पर जलसा इंतजामिया के खिलाफ मुकदमात दर्ज किए जाएंगे, और पीडीएम जीटी रोड बंद नहीं करेगी। अब जब 3 रहनुमा अपने लोग लेके आएंगे और जीटी रोड तो बंद होगी, तो उस सूरत में क्या होगा, ये कहा गया के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। वो कार्रवाई क्या होगी ये इसके अंदर तहरीर नहीं, लेकिन बहरहाल जो मामलात हैं उसके ऊपर काफी ज्यादा इस वक्त बातचीत हो रही है। जो इंपॉर्टेंट बात है वो ये है कि मियां नवाज शरीफ भी अब जलसे से वीडियो लिंक के ऊपर खिताब करेंगे, और एक शिक जो इसके अंदर है मेरा ख्याल है उसके हवाले से भी काफी बातें हो रही हैं। दूसरी तरफ इमरान खान साहब जब खुद अपोजिशन में थे वो जलसे भी करते थे, धरने भी देते थे। हम खुद जाते रहे, सारे धरने हमने उनके कवर किए हैं, सारे उनके जलसे कवर किए हैं। और गुजरांवाला का जो जलसा था वो तो मैंने जितनी बार भी खान साहब गए हैं मैं वहां पे मैंने जाके कवर किया है। खान साहब क्या कहा करते थे कि अगर जब उनके जलसों को रोका जाता था, और बदकिस्मती से उनके जलसों को भी रोका जाता था, वो जरा आपको झलक सुनवाते हैं और उसके बाद फिर हम अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। जरा सुनिएगा। पाकिस्तानियों, जो रुकावट है आपके सामने, रुकावटें हटाओ, कंटेनर हटाओ। पुलिस अगर खड़ी है और गैर कानूनी काम कर रही है, आपको अगर रोक रही है एक पुरअमन एहतजाज पे, पुलिस को आगे से हटा दो, लेकिन यहां पहुंचो। कि हम सिविल नाफरमानी की कैंपेन शुरू करें। नवाज शरीफ प्रोटेस्ट कर रहा हूं, पाकिस्तानी शहरे हुए, मेरा ये हक है आपसे कहना कि आपकी नाहली, आपकी करप्शन की कीमत मैं महंगी बिजली से क्यों दूं, इसलिए मैं अपना बिल जलाने लगा। मुल्क पाकिस्तानियों, अगर अपना पैसा भेजना है बैंक के जरिए ना भेजना, हुंडी के जरिए भेजो। नाजायज हुकूमत जब तक रिजाइन नहीं करती, इलेक्शन नहीं करवाती, हमने नवाज शरीफ की हुकूमत को नहीं चलने देना। अब जो आपने सुनी, खान साहब जो कहा करते थे, कल नवाज शरीफ साहब ने भी एक ट्वीट किया है कि पुलिस जो है वो इस तरह के अहकामात ना माने। आज एहसन इकबाल साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उन्होंने कहा जी हमें कहा जा रहा है कि रेंजर्स भी आ रहे हैं और बाकी जो लॉ इन्फोर्सिंग इदारे हैं उनको भी लाया जा रहा है, तो ऐसा ना किया जाए। सुनवाएंगे आगे आपको इसको, कैसा होगा ये जलसा, कितना बड़ा जलसा होगा, क्या पाकिस्तान की सियासत का रुख तय करेगा, कितना अहम है अपोजिशन के लिए इस जलसे को लाना, करना, क्राउड को लाना
और कितना अहम है हुकूमत के लिए इस जलसे के हवाले से अगली जो सियासत है वो इसके ऊपर ही तय होगी। हमारे साथ मौजूद है हाफिज अहमदुल्ला साहब जो कि जमीयत उलमा इस्लाम के रहनुमा है, सीनियर रहनुमा है, सेनेटर रह चुके हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। जनाब अता तारड़ साहब हमारे साथ मौजूद होंगे जो कि जलसागाह में मौजूद हैं इस वक्त गुजरांवाला में। उनसे पूछेंगे क्योंकि मुज़ाकरात वो करते रहे। चौधरी मंजूर साहब को हम लेंगे थोड़ी देर के लिए, वो भी हमारे साथ होंगे। और हमारे साथ मौजूद है जनाब अली मोहम्मद खान साहब जो कि वजीर ममलिकत हैं, पार्लिमानी उमूर के, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा है। आप सब लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। पहले तो अता आपके पास आना चाहती हूँ कि पंजाब ने आपको जो SOPs का एक पूरा एजेंडा 28 नुकात जो आपको दिए गए हैं और मशरूत किया गया है, कितना अमल दरामद आप करवा पाएंगे, कितना कर पाएंगे और क्या दिक्कत हुई आपको इजाजतनामा हासिल करने में? देखिए, बहुत शुक्रिया आसमा साहिबा। पहली बात तो ये है कि हमें इजाज़त तब दी गई जब हमने ये अंदिया दिया कि हम GT रोड पे जलसा करेंगे, वहीं स्टेज लगाएंगे और जहां हमें जगह मिलेगी हम वहां पे जलसा कर देंगे। उसके बाद इंतजामिया मजबूर हुई कि उन्होंने ये जिना स्टेडियम जहां मैं इस वक्त बैठा हुआ हूं इसका इजाज़तनामा रात 2 बजे जारी किया, मगर ये वेन्यू हमें सुबह 10 बजे हैंड ओवर किया गया। इस वक्त भी एज वी स्पीक इंतजाम जारी हैं, स्टेज लग चुका है, लाइटिंग का इंतजाम किया जा रहा है, मगर इंतजामिया अब छोटे छोटे जो है ना वो हर्डल्स क्रिएट कर रही है। कुर्सियों वालों को, टेंटेज वालों को पकड़ा जा रहा है, रेड किए जा रहे हैं, वो कोई नहीं, हम इंतजाम करेंगे। इस वक्त भी ग्राउंड में लोगों की एक अच्छी तादाद मौजूद है जो सिर्फ जलसागाह को सजदे देखने आए हैं। मगर बात यह है कि SOPs के हवाले से जो हमने कमिटमेंट की है, हमारे हमेशा पुरअमन एहतजाज होते हैं, हम उन पे पूरा उतरेंगे। हमने ये इंतजाम किया है कि जहां से लोगों की एंट्रेंस है वहां पे पार्टी की तरफ से, पार्टी के रजाकारों की तरफ से और जो JUIF की अंसारुल इस्लाम की तंजीम है उनके रजाकार मौजूद होंगे और यहाँ पे हर किसी को मास्क भी दिया जाएगा, सैनिटाइजर भी दिया जाएगा और वॉक थ्रू गेट्स के पास इंश्योर किया जाएगा कि जो भी शख्स यहाँ पे एंटर हो वो बकायदा उसके पास मास्क भी मौजूद हो। लेकिन ये जो तकरीर कोई रास्ते में तकरीर नहीं करेगा, इसके ऊपर अमल दरामद करेंगे। अगर मरियम बीबी लाहौर से आती हैं, मौलाना आते हैं, बिलावल साहब आते हैं, तो रास्ते में कहीं पे भी खिताब नहीं करेंगे, सीधे जलसागाह पहुंचेंगे। इस वक्त जो प्रोग्राम है बिलावल साहब लाला मूसा पहुंच चुके हैं, कायरा साहब की रिहाइशगाह पे मौजूद हैं, वो बाय रोड कल गुजरात से चलेंगे। मरियम बीबी और मौलाना साहब ने थोड़े से वक्फे के साथ वो निकलेंगे लाहौर से और उन्होंने जुम्मे की नमाज के बाद रवाना होना है। रवाना होने के बाद वो बजरिया GT रोड यहाँ पे आएंगे और रास्ते में अगर देखिए वो मौके की मुनासबत से जरूरत पड़ सकती है, इसलिए वो एड्रेस करेंगे। ये हमारा एक जमहूरी हक है, इससे हमें कोई रोक नहीं सकता कि हम अगर रास्ते में लोग मौजूद अच्छा, हैं, पकड़ दकड़ अभी भी जारी है। मैं अता दोबारा वापस आपके पास आती हूँ। चौधरी मंजूर साहब भी हैं, क्विकली उनसे भी मैं पंजाब का ले लूं और पीपल्स पार्टी का। अस्सलाम वालेकुम चौधरी साहब। वालेकुम अस्सलाम। चौधरी साहब, ये अभी हम अता साहब से भी बात कर रहे हैं और बाकी भी जो लाहौर का और गुजरांवाला का हमें बताया जा रहा है, लाला मूसा पहुंच चुके हैं, बिलावल साहब, क्या अभी भी आपके कारकुनों को गिरफ्तार किया जा रहा है? जो COVID-19 की FIR थी उनमें इजाफा हो गया, जो जहाज समा साहब के ऊपर भी लगी और बाकी लोगों के ऊपर भी? देखिए, ये एक मुसलसल एक अमल कर रहे हैं। कल ये किसी जगह पे हमें मीटिंग नहीं करने दे रहे। कल आपने वो देखी होगी फुटेज, अगर नहीं तो आप वो देख लें, जो मंडी बहाउद्दीन ने अल्टीमेटली हमारे कारकुनों को गिरफ्तार किया तो हम फिर थाने के बाहर चले गए कायरा साहब की क़यादत में। हमने कहा कि हम फिर यहाँ पे मीटिंग करेंगे और हमने वहाँ पे मीटिंग शुरू कर दी और उसके बाद इन्होंने हमारे बंदे छोड़े। तमाम बागड़ गांव को जाने वाले तमाम रास्ते पुलिस ने कॉर्डन ऑफ किए और मुझे भी रोक लिया। आप अंदाजा करें कि ये किस किस्म का माहौल है। तमाम RT टैक्सीज अड्डों में फिर रहे हैं कि कोई ट्रांसपोर्ट नहीं देनी। मैंने तो इस कदर बुरी सूरत हाल कभी ज़ियाउलत के दौर में नहीं देखी थी। उस वक्त भी हमें गाड़ियां मिल जाती थी जलसों में लेकर जाने के लिए, जितनी बुरी सूरत हाल इस वक्त है। इन्हें डर क्या है, खौफ क्या है? एक तरफ कहते हैं जलसा करें, दूसरी तरफ ये रोक रहे। कमरजमान कायरा साहब को कहते हैं कि 5 गाड़ियां ले जाए चेयरमैन साहब के इस्तकबाल के लिए। आप अंदाजा करें इनकी सोचें। ये आप लोगों को किसने कहा है कि 5 गाड़ियां सिर्फ लेके जाएं आप इस्तकबाल के लिए? पुलिस ने कहा। अच्छा, पुलिस कमरजमान कायरा साहब को मुकामी इंतजामिया ने कहा सिर्फ 5 गाड़ियां लेकर जाएं और वहाँ पे इन्होंने हमारे लोगों नहीं चौधरी साहब, ये SOPs जो कोरोना के SOPs हैं उसके तनाजुर में वो रोक रहे होंगे ना आपको कि कोरोना के जो SOPs कोरोना के SOPs जो है वो लियाकतबाग में नहीं होते, कोरोना के SOPs कन्वेंशन सेंटर में नहीं है, सिर्फ हमारे ऊपर ही लागू होते हैं। कल मैं जो हाफिजाबाद गया था, वहाँ पे जाने से पहले तमाम सामान उठाकर ले गए, टेंट ले गए
हमारा कुछ 100 आदमी नहीं होगा, हमने सबको बिठाया हुआ था वहाँ पे। अच्छा, अब ये हाफिज साहब आप भी सुन रहे हैं, ज़ाहिर आपकी क़यादत भी जारी है वहाँ पे, क्या एक्सपेक्टेशन क्या है, कितना बड़ा जलसा होगा, कितना बड़ा साइज होगा, क्यों आप समझते हैं कि आप हुकूमत को चैलेंज कर पाएंगे कल? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया अस्मा बीबी। देखिए 11 पार्टियां हैं तकरीबन, मुत्तहिदा अपोजिशन की प्लेटफार्म से एक अजीम इज्तिमा होगा। यही वजह है कि जब से ऐलान हुआ है जलसों का, एक शेड्यूल का ऐलान हुआ है बिलखुसूस APC के एलामिये के बाद, तो हुकूमत ने मुख्तलिफ़ किस्म के हरबों के ज़रिए अपोजिशन जमातों को और उनकी क़यादत को क्रिटिसाइज़ करने की कोशिश की है, ताकि आवाम और अपोजिशन की क़यादत के दरमियान बोध, नफ़रत, अदमी एतमाद और फ़ुक़दान का एक पिज़्ज़ा हमवार किया जा सके, ताकि आगे जलसों में कोई शिरकत ना करे। जिसमें आपको मालूम है कि सबसे पहले नेब हरकत में आई मौलाना के बारे में, और मीडिया ट्रायल शुरू हुआ कि मौलाना साहब के क्या चीज़ है क्या नहीं है, ये आपके सामने। फ़ौरन शहबाज शरीफ को गिरफ़्तार किया गया। कानूनी पहलू उसका क्या है, मुख्तलिफ़ कानूनी माहिरीन आपने बुलाया, आपने उनसे सुना है, उनकी राय भी आपके सामने है। फिर आपको याद होगा कि शादरा में बगावत के मुकदमे दर्ज किए गए, और बगावत का मुकदमा किसके ज़रिए, बदर रशीद हीरा के ज़रिए। वो मीडिया पे हम देख रहे हैं कि वो PTI की पार्टी के एक जोन का इंचार्ज है, और वो बदर रशीद खुद मफरूर भी है, इश्तियारी भी है, और जराइम पेशा अनासर में से उनका सरगना है। और जिस ताने में उन्होंने बगावत के FIR किए खाकान अब्बासी के ख़िलाफ़ मियां नवाज शरीफ साहब, और अफसोस की बात यह है कि आज़ाद कश्मीर के मुंतखब वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ उन्होंने FIR की। तो एक तरफ हम एक मफरूर को बुला रहे हैं नवाज शरीफ की सूरत में PTI के मुताबिक, दूसरी तरफ एक इश्तिहारी, एक जराइम पेशा शख्स, एक मफरूर बदर रशीद, और शादरा थाने में उसके खिलाफ FIR भी मौजूद है, वो बंदा जाके बगावत का मुकदमा दर्ज कर रहे हैं। ये आपके सामने है। अब इसको आप बुकलाट कहेंगे, इसको हवास बख्तगी कहेंगे। इसी से मालूम ये हुआ कि जलसा कामयाब होगा और अजीम इज्तिमा होगा। यह तारीख़ का बेमिसाल और बेनज़ीर इज्तिमा होगा। इसीलिए इस इज्तिमा की नौइयत और इनकी इज्तिमायत के असरात इज्तिमा से पहले हुकूमत पर मुरतब हो रहा है। आप कह रहे हैं कि हुकूमत बौखला गई। अली मोहम्मद खान साहब, हाफिज साहब का भी ये कहना है, अता तारड़ साहब कह रहे हैं हमें इजाज़त ना दे के यही तासुर मिलता है कि हुकूमत नहीं चाहती है कि उनके जलसे जो हैं वो मुनक़िद किए जाए। क्यों ऐसा कर रहे हैं, जबकि प्राइम मिनिस्टर जब खुद अपोजिशन में थे तो वो तो बड़े धुआंधार ज़बरदस्त किस्म के जलसे धरने दिया करते थे। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम। बहुत शुक्रिया जी। मेरे ख्याल में हुकूमत ने तो इजाज़त दी है जलसों की, और क्लियरली जो है वो डायरेक्शन फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से और प्रोविंशियल गवर्नमेंट की तरफ से यही है, क्योंकि पाबंदी पे नहीं है जलसों की। और इसी तरह होता है, आप डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन से आप डिस्कशन करते हैं और फाइनल प्लान जो है आप उनसे डिस्कस करते हैं। बाज़ आपको रात देर तक भी उस पर उनके साथ डिस्कस करना पड़ता है। हमने भी यही किया। इस्लामाबाद में अगर फातिमा जिन्ना पार्क में जलसा था, या डी चौक में था, या परेड ग्राउंड में था, या लाहौर में जो हमने अपना एक तारीख साथ जलसा किया था जो रेवन का अड्डा प्लॉट पे था, तो उसी तरह आपका डिस्कशन होती है। बाकी लोकल लेवल पे पुलिस बाज़ औक़ात जो है पर्चा वगैरह अगर कोई कानून हाथ में लेता है वो हो जाती है, लेकिन मैं नहीं समझता कि कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इस तरह के कोई स्टेप्स है कि इनको रोका जा रहा है। मेन लीडरशिप उनकी पहुंच चुकी है, जलसा वो करेंगे, उनको आज़ादी है। बाकी ये बात करना कि SOPs फॉलो करें, मेरे ख्याल में मुनासिब बात है। SOPs फॉलो होने चाहिए। हमारा जो लियाकत की तरफ उन्होंने बात की, वो जलसा तो नहीं था, ओहदेदारों की वोट टेकिंग थी, लेकिन अगर उसमें SOP फॉलो नहीं हुए तो गलत है। हमें करना चाहिए SOP फॉलो, सबको करना चाहिए, ताकि सबकी सेहत एट द एंड ऑफ द डे जिनका ताल्लुक जिस भी जमात से हो
ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے ہمارے پاکستانی ہیں، اور اگر ان کو نقصان پہنچتا ہے تو نہ صرف یہ کہ ان کو کرونا کا نقصان پہنچے گا، اس کو اور بھی پھیلائیں گے، اور ہمیں بھی اسی طرح کرنا چاہیے. تو میں سمجھتا ہوں جلسہ ہے، اس کو پازیٹیو اسپرٹ میں لیں، پولیٹیکل ایکٹیویٹی ہے، ہو جائے گا جلسہ. بے شمار جلسے ہم نے بھی نہیں تو کیا حکومت گھبرا رہی ہے کہ مطلب ظاہر ہے 3 بڑی جماعتیں، 11 چھوٹی بڑی جماعتیں، وہ سب مل کے ان کی قیادت وہاں پہ موجود ہوگی. گجرانوالہ ہے، جی ٹی روڈ ہے، اس کی اپنی ایک ڈائنامکس ہیں، وہ آپ بہتر جانتے ہیں. گھبرا رہی ہے حکومت سر؟ نہیں، میں اس کو I would not give a sweeping statement. اس سے تو میں ایگری نہیں کرتا کہ حکومت گھبرا رہی ہے، یا جو ان کے کچھ دوست کہتے ہیں کہ پاؤں لرز رہے ہیں، یا کچھ جو بھی باتیں کرتے ہیں. لیکن یہ بھی میں نہیں کہوں گا کہ ہمیں کوئی فکر ہی نہیں ہے. کوئی بھی جو سیاسی حکومت ہوتی ہے اس کے خلاف 10 بندے بھی اکٹھے ہوتے ہیں تو آپ اس کا نوٹس لیتے ہیں اور آپ سوچتے ہیں کہ کیا مسئلہ ہے، کیا جنرل کسی ایشو پہ اکٹھے ہیں یا کوئی پولیٹیکل مینیورنگ ہے. تو ہماری رائے حکومتی سرکلز میں یہی ہے کہ پولیٹیکل مینیورنگ ہے. They want to create a political space جو ان کا ختم ہوتا جا رہا ہے، اور ساتھ ساتھ یہ سمجھتے ہیں کہ چونکہ مہنگائی ہے یا چونکہ اور اس طرح کے ایشوز ہیں تو ان کی بنیاد پہ اپنی پولیٹیکل موومنٹ کو کھڑا کیا جائے، اور جو ان کے اپنے پولیٹیکل کیسز ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ اس کو ایک رنگ دیتے ہیں کہ بھئی یہ سیاسی ہم پہ کیسز بنے ہوئے، حالانکہ ان کے اپنے دور کے نیب کے کیسز ہیں، تو اس میں کوئی ریلیف لیں. بہرحال یہ ایک پولیٹیکل اس کو جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ برنکس مین شپ ہے. They want to capture power جو ان کو ملے گا نہیں اس طریقے سے. اچھا عطا، کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں جو آج چیلنج دیا ہے شبلی فراز صاحب نے کہ 55,000 کی شاید کیپیسٹی ہے وہاں پہ جلسہ گاہ کی، اپوزیشن بھر پائے گی کہ نہیں بھر پائے گی؟ اور کیا آپ کو لگتا ہے کہ ایسے چیزیں ہو رہی ہیں کہ عوام کم آ پائیں وہاں پہ، یا فیل کیا ہے آپ بھر پائیں گے؟ ان کا چیلنج قبول کیا ہے آپ نے کہ نہیں؟ میں کل بھی گجرات میں موجود تھا، مجھے ایک ڈی ایس پی صاحب نے روکا، میں وہ رکاوٹیں عبور کر کے کیا، کرسیاں نہیں تھیں، انتظامات نہیں تھے، میں نے وہ کارنر میٹنگ ایڈریس کی. میرا اپنا حلقہ جو گکھڑ کا ہے، میں وہاں پہ کارنر میٹنگز کا انعقاد کر چکا ہوں. عوام میں جو میں نے غم و غصہ دیکھا ہے یہ پہلے کبھی نہیں تھا. 2011 میں بھی دسمبر میں میاں نواز شریف صاحب نے اسی جناح اسٹیڈیم میں جلسہ کیا تھا. یہ فل ٹو کیپیسٹی تھا، بلکہ دگنی تعداد لوگوں کی اس سے باہر بھی تھی. اس دفعہ مہنگائی، بے روزگاری، لوگ سوال کرتے ہیں، لوگ پوچھتے ہیں کہ میری انسولین مہنگی کیوں ہوئی ہے، میرا بجلی کا بل مہنگا کیوں ہوا ہے، میں آٹا جو خریدتا ہوں، حالانکہ میں خود یہاں پہ گندم اگاتا ہوں، آٹا جو ہے وہ 80 روپے کلو کیوں مل رہا ہے، چینی جو ہے وہ 100 روپے کلو کیوں مل رہی ہے. لوگوں میں ایک غم و غصہ ہے، ان کی آنکھیں لال ہو جاتی ہیں آپ سے بات کرتے ہوئے. میں تو آن گراؤنڈ یہاں پہ دیکھا ہے. تو چیلنج تو بہت دور کی بات ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اسٹیڈیم فل ٹو کیپیسٹی ہوگا، اور میں اس وقت یہ اسٹیڈیم کے چاروں اطراف میں باہر اسکرینوں کا انتظام اور ساؤنڈ سسٹم کا انتظام کروا رہا ہوں، کیونکہ مجھے پتا ہے کہ جتنے لوگ اسٹیڈیم کے اندر ہوں گے اس سے کئی گنا زیادہ تعداد میں لوگ باہر بھی موجود ہوں گے. تو چیلنج کی بات اگر ہوتی تو شبلی فراز صاحب اس آدمی پہ کون مر جائے ہے خدا، آپ اس طرح کی اوچھے ہتھ کنڈوں پہ اترتے کہ آپ لوگوں کی گرفتاریاں کرتے، چادر چار دیواری کا تقدس پامال کرتے، آپ اس طرح سے لوگوں کو اریسٹ کرتے، ڈراتے دھمکاتے. پولیس جو ہے، کل ڈی ایس پی سے میرا مکالمہ ہوا، میں نے کہا جی مجھے بتائیں، آئین پاکستان میرا رائٹ گارنٹی کرتا ہے فریڈم آف موومنٹ کا، آپ کے پاس کوئی دستاویز ہے جس کے ذریعے آپ مجھے روک سکتے ہیں؟ نہیں جی، ڈی سی صاحب کا آرڈر ہے. میں نے کہا جی آپ کوئی کاغذ دکھائیں. سرکار وہ آپ کی کافی وائرل بھی ہوئی ہے ویڈیو، وہ ہم نے دیکھی عطا، وہ ہم نے دیکھی. لیکن حافظ صاحب، میں بریک سے جانے سے پہلے جو بھی علی محمد خان صاحب بھی کہے تھے کہ حکومت کو مسئلہ نہیں، لیکن مسئلہ ہے، فکر ہے اس بات کی. عطا کہہ رہے ہیں کہ بڑی تعداد میں لوگ ہوں گے، آپ بھی کہہ رہے ہیں، حکومت کہتی ہے کہ کرنے دے رہے ہیں، ہم ان کو اجازت دے رہے ہیں. تصادم کا خطرہ ہو سکتا ہے؟ دیکھیے، میرے خیال میں اگر حکومت رکاوٹیں نہ ڈال دے تو پھر تصادم کس بات کی ہے؟ تصادم کیوں کریں گے؟ فرض کرے جو 11 اپوزیشن جماعتیں ہیں، یہ کیا تصادم کرے؟ کیا پارلیمنٹ پہ چڑھائی کریں گے؟ پارلیمنٹ پر چڑھائی تو ہم جمہوریت نہیں سمجھتے، اس کو تو ہم دہشت گردی سمجھتے ہیں. اگر پی ٹی وی سینٹر پہ گھسیں گے، اس پر حملہ کریں گے، اس کو ہم جارحیت اور دہشت گردی سمجھتے ہیں. اگر آپ 18 اور 19 گریڈ افسر کو گھسیٹتے ہیں روڈ پر، ان کو پیٹتے ہیں، اس کو ہم دہشت گردی سمجھتے ہیں. اگر آپ پارلیمنٹ کے اس کو چار دیواری کو دوبی گھاٹ بناتے ہیں، پارلیمنٹرین کو مختلف مذموم القابات سے موسوم کرتے ہیں، اس کو ہم انتہا پسندی، سیاسی انتہا پسندی سمجھتے ہیں.
اور اگر آپ فرض کے لیے سیول نافرمانی کا اعلان کرتے ہیں، ہنڈی کے ذریعے پیسے بھجواؤ، یہ میرے خیال میں یہ اس کو آپ بغاوت کا نام دیتے ہیں، جو بھی دیتے ہیں، یہ چیزیں ہم نہیں کریں گے۔ اداروں کے خلاف بھی پھر بات دیکھیں اس میں اداروں کی بات ہوئی ہے، ہم یہ کہیں گے کہ آئین کی بالادستی ہو، آئین کی حکمرانی ہو، ریاست کی 3 ستون ہے، مقننہ ہے، ایگزیکٹو ہے، عدلیہ ہے، ہر ایک اپنے ڈومین میں رہے، مداخلت نہ کرے، غیر جمہوری قوتوں کو وہ جو بھی ہو اس کو سیاست میں مداخلت کرنے کا کوئی حق نہیں ہے۔ میں نہیں کہتا، آئین کہہ رہا ہے۔ اگر یہ تنقید ہے، میرے خیال میں یہ تنقید تو ہوتی رہے گی۔ اچھا، اس میں تو کوئی قواعد ہے نہیں۔ یہ بڑی دوسری بات یہ ہے آئین میں اگر یہ آرٹیکل ہے کہ آپ عدلیہ پہ تنقید نہیں کر سکتے، آپ فوج ادارے پہ تنقید بالکل نہیں کر سکتے، دونوں ہمارے لیے محترم ہیں، تو پھر آئین میں آرٹیکل 6 بھی ہے۔ اچھا، میں ایک چھوٹی سی بریک لے لوں، بریک کے بعد اس پہ ضرور بات کرنی ہے کہ آئین کی حدود میں رہ کے کیا کیا ہو سکتا ہے، کیونکہ اگر تحریر اور تقریر کے اوپر پابندی ہوگی، اگر لوگوں کو روکا جائے گا تو مسئلہ ہوگا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ کس طرح سے اپوزیشن، جس کا یہ جو بیانیہ ہے وہ بالکل مختلف ہے، وہ کہتے ہیں حکومت مخالف بیانیہ نہیں ہے، وہ کس طرح سے اس تحریک کو آگے بڑھا سکتی ہے، اور خاص کر کے نواز شریف صاحب بھی خطاب کریں گے، اس پہ بات کریں گے بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، اور چونکہ یہ جلسہ دونوں کے لیے، حکومت اور اپوزیشن دونوں کے لیے بڑا امپورٹنٹ ہے، تو لہٰذا اس کے اوپر جو ہے وہ بات کرنی پڑے گی۔ آج عطا پریس کانفرنس کی تھی چودھری احسن اقبال صاحب نے، اور انہوں نے کچھ اہم نکات رکھے کہ شاید رینجرز کو بلایا جا رہا ہے۔ میں ذرا سنوا دوں، اس کے بعد پھر میں آپ سے پوچھ لوں کہ اگر خدا نہ خواستہ کوئی ایسی سچویشن کریٹ ہو جاتی ہے تو کیا ہوگا۔ ذرا سنیے گا احسن اقبال صاحب کیا کہہ رہے ہیں۔ سول آرمڈ فورسز سیاست سے بالا تر ہوتے ہیں، اور میں امید رکھتا ہوں کہ رینجرز اور سول آرمڈ فورسز، جن کے سربراہ ہمارے فوج کے سینئر آفیسرز ہوتے ہیں، انہیں اس سیاسی تنازع میں نہیں جھونکا جائے گا جس سے ان اداروں کا وقار مجروح ہو۔ اچھا، اب یہ جو سٹیٹمنٹ ہے، اس کا مطلب یہ کہ ظاہر ہے کہ سیکیورٹی کے لیے تو ہوں گے وہاں پہ، پولیس بھی ہے، میاں صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی پولیس جو ہے وہ نہ بات مانے حکومت کی، اگر کچھ ایسا ہوتا ہے تو یہ تو تصادم کسی کیفیت نہیں پیدا ہو سکتی؟ دیکھیے اسما صاحبہ، اگر سیکیورٹی تھریٹ ہو نا، تو ماضی میں یہ دیکھا گیا ہے کہ حکومت کی طرف سے اور انٹیریئر منسٹری کی طرف سے، ہوم ڈپارٹمنٹ کی طرف سے سیلڈ انویلوپ میں خط آتا ہے، ہوم سیکرٹری کا ٹیلی فون آتا ہے کہ جی آپ کا فلاں جو ایونٹ ہے وہاں پہ یہ ہمیں ریلائبل انفارمیشن موصول ہوئی ہے، وہاں پہ یہ خطرہ ہے، آپ یہ احتیاطی تدابیر لیجئے، یا آپ روٹ چینج کر لیں یا آپ نہ جائیں۔ اس طرح کی یہ ہوا تھا 2013 کے الیکشن میں، مجھے یاد ہے، بڑی اچھی طرح یاد ہے، آخری الیکشن کا دن تھا کیمپین کا، تو میاں نواز شریف، میں وہی پہ تھا، میاں نواز شریف صاحب کو اس طرح کی معلومات جو ہیں وہ موصول ہوئی تھیں۔ ابھی تک انتظامیہ کی طرف سے ہمیں اس طرح کا کوئی رابطہ نہیں کیا گیا۔ خبریں تو تھی کہ 2-3 دن پہلے کوئی سیکیورٹی الرٹ تو آیا تھا، خبریں تو تھی اس طرح کی۔ جی وہ آیا تھا نا جی، وہ میں نے دیکھا ہے، وہ میں نے سیکیورٹی الرٹ دیکھا ہے کچھ شہروں کے حوالے سے، مگر ہمیں جو ہوتا ہے نا ایک آگاہ کرنا، یہ آواز کو کیا ہوا ہے، یہ چیزیں ہیں جی، وہ ہمیں آفیشلی ایسی کوئی چیز موصول نہیں ہوئی۔ وہ جو سرکولیٹ ہوا ہے وہ سرکار نے انٹرنلی سرکولیٹ کیا ہے۔ اب دیکھیے رینجرز کو بلانے کا کیا تک ہے، ہمارے جتنے مظاہرے ہوئے ہیں، ہمارے جتنے جلسے ہوئے ہیں، ہمارا کارکن پرامن ہے، آپ دیکھ لیں ماضی کے اندر بھی ایک پتا نہیں ٹوٹتا۔ خواتین کا خصوصی طور پہ جلسوں کے اندر ہم علیحدہ اہتمام بھی کرتے ہیں، بہت اس کی علیحدہ سے سیکیورٹی بھی کرتے ہیں۔ تو بات یہ ہے کہ رینج کو کیوں بلایا جا رہا ہے، اور سی پی او گجرانوالا جو ڈی آئی جی لیول کا افسر ہوتا ہے، سٹی پولیس آفیسر، اس کا تبادلہ کیا گیا آج سے چند دن پہلے۔ ایس ایچ اوز لگائے جا رہے ہیں، انتظامیہ کو باقاعدہ یہ ہدایات جاری کی جا رہی ہیں کہ پی ٹی کے ٹکٹ ہولڈرز کے کہنے پہ آپ نے ان لوگوں کو پکڑنا ہے۔ تو اشرف انصاری کا بھی میں ذکر کرتا چلوں، وہ ایم پی اے ہے گجرانوالا سے، کل انہوں نے اور ان کے بھائی صاحب نے اعلان کیا ہے کہ ہم یہاں پہ ریلی نکالیں گے۔
تو تصادم کی طرف اشرف انصاری اور اس کا بھائی جا رہے ہیں, ابھی کسی نے اس کا نوٹس نہیں لیا. ہم نے تو جلسے کا اعلان بہت پہلے سے کیا تھا. اچھا, اب یہ بالکل علی محمد خان صاحب یہ جو بات کر رہے ہیں کہ ایک طرف ریلی بھی حکومت نے فیصلہ کیا, بلکہ اعلان کیا کہ جہاں جہاں جلسے ہوں گے وہاں پہ پیرلل ان کے جلسے بھی ہوں گے, تو اس کا کیا مطلب ہے؟ حکومتیں کیا مقابلے پہ اتر آتی ہیں یا انتظامات کو بہتر کر کے فیسیلیٹیٹ کرتی ہیں اپوزیشن کو کہ ان کو اظہار آزادی رائے ہو ان کے پاس؟ جتنے لوگ جلسہ گاہ میں آئیں گے اور جتنے باہر ہوں گے, میری دعا ہے, میں پولیٹیکل ورکر ہوں, یہ جلسہ کرنا چاہتے ہیں تو میری تو دعا ہے اچھا جلسہ کریں یہ, کیونکہ اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ ان کی کوئی پولیٹیکل فورس نہیں ہے یا انہوں نے وہاں سے سیٹیں نہیں, تو ساری سیٹیں گوجرانوالہ ڈویژن سے زیادہ تر شاید انہیں نہیں لی ہیں زیادہ جو ہے, بلکہ شاید میکسیمم انہوں نے لی ہیں. اور وہاں اگر مولانا صاحب بھی تشریف لاتے ہیں اور پیپلز پارٹی بھی آتی ہے, ساتھ ہی لالا موسیٰ ہے, میں جانے کا مجھے اتفاق ہوا جب قائرہ صاحب کے برخوردار فوت ہوئے تو میں نے دیکھا ہے کہ وہ تقریباً ریجن ایسا بنتا ہے کہ 3-4 جماعتیں جب یہ اکٹھی ہوں گی بڑی, اور ساتھ میں یہ اور بھی کلیم کر رہے ہیں جس طرح حافظ صاحب فرما رہے ہیں کہ 11 جماعتیں ہیں, تو ظاہر ہے کراؤڈ جمع ہوگا. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس جو اسٹیڈیم ہے اس کا اگر بھر بھی جاتا ہے کوئی بڑی خبر نہیں ہے, کیونکہ آپ کی وہاں پہ پروٹیکٹ کراؤڈ تو ہے. تو آئی تھنک دیز تھنگز آر ناٹ اے تھریٹ فار گورنمنٹ آف دا ڈے, لیکن یہ ہماری ایک ذمہ داری ضرور ہے اور ہم اس کو انشور کریں گے کہ جو پولیٹیکل لیڈرشپ وہاں آتی ہے مختلف جماعتوں کی اور جو ان کے ورکر آتے ہیں اور عوام آتی ہے, تو ان کی زندگی کی اور ان کی حفاظت اور یہ جو آئین کے خلاف کوئی تقریر نہیں کرے گا. آپ نے 2 پوائنٹس اور ریز کیے ہیں. دیکھیں آپ 3 اپوزیشن کے ممبرز بیٹھے ہیں, تو آئی تھنک نیڈ کپل آف ایکسٹرا منٹس تاکہ وہ چیزیں کور ساتھ ہوتی جائیں. دوسری بات آپ نے بات کی ہے انصاری صاحب وہاں جلسہ کر رہے ہیں, آئی وڈ اسٹرانگلی ریکمینڈ, آئی وڈ ریکویسٹ کہ کل جب بھی ان کا جب پروگرام ہوتا ہے فائنل, جب بھی جلسہ ہو جاتا ہے, رات کو ہوتا ہے, دن کو جو بھی ٹائم ہوتا ہے, میری ریکمنڈیشن ہوگی, ریکویسٹ ہوگی اس ٹائم آپ کوئی پولیٹیکل ایکٹیویٹی نہ کریں, آپ کل کر. اور میں نہیں سمجھتا کہ مرکز سے کوئی ان کو ایسی ڈائریکشن ہے. لوکل لیول پہ بعض اوقات لیڈرشپ ذرا زیادہ ایکٹیو ہوتی ہے, کیونکہ وہ آپ کو ہمارے پنجاب کے اور پاکستان کے کلچر کا پتہ ہے کہ جلسے جلوس میں نعرے بازی وغیرہ ہوتی ہے, لیکن بہتر یہ ہوتا ہے کہ اگر ایک جماعت جلسہ کرے تو اس دن دوسری جماعت اپنا ورکر نہ نکالے, کیونکہ ورکر وہ ہماری یہ امپورٹنٹ بات ہے, پاکستانی وہ پہلے. یہ ہو گئی 2 باتیں. تیسری بات, جہاں تک جلسہ بڑا ہونے کی بات ہے, میری نون ہسٹری میں, نون میموری میں سوری, جو میں ریکال کرتا ہوں, ایک جو بہت بڑا جمع غفیر تھا وہ تھا محترمہ بے نظیر بھٹو شہید جب آئی تھی پاکستان 1986. جی ہاں جی. اس کے بعد جو میری ان گنہگار آنکھوں نے بہت بڑا جمع غفیر دیکھا تھا وہ تھا جب ضیاء الحق صاحب کا جنازہ تھا. اس کے ساتھ جو قاضی حسین احمد صاحب مرحوم کے بہت بڑے بڑے جلسے ہوتے تھے. مولانا صاحب کا بھی جلسہ بڑا ہوتا ہے, لیکن اگر آپ حالیہ تاریخ میں دیکھیں تو حالیہ تاریخ کا سب سے بڑا جلسہ 30 اکتوبر 2011 کو عمران خان صاحب کا لاہور کا تھا, اور وہ زرداری صاحب کی حکومت میں تھا. وہ جلسہ ہو گیا, وہ پولیٹیکل موومنٹ کے لیے زبردست امپورٹنس اس سے ملا, لیکن زرداری صاحب کی گورنمنٹ گری نہیں. نمبر 1. نمبر 2, میاں نواز شریف صاحب کے دور میں ہم نے بڑے بڑے جلسے کیے. اچھا اب میں بریک لے لوں. بریک ابھی حافظ صاحب کا ٹائم رہ گیا سر. کا جلسہ 41 سال جلسہ تھا, ٹھیک ہے, لیکن اس نے بھی حکومت نہیں گرائی. سب نے فیسیلیٹیٹ کیا, پیپلز پارٹی نے بھی کیا, پی ایم ایل این نے بھی کیا, مگر پی ٹی آئی نہیں کر پا رہی نا سر. پی ٹی آئی نہیں فیسیلیٹیٹ کر رہی جو لگ رہا ہے. اچھا ایک چھوٹی سی بریک لوں, بریک کے بعد واپس آئیں گے. بریک کے بعد حافظ صاحب سے بات کریں گے, جو آئین اور قانون کے اندر رہ کے بات کرنی ہے تو کیا ہوگا, کیونکہ بیانیہ جو ہے وہ اس دفعہ مختلف ہے. بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. حافظ صاحب, اب یہ جو جلسہ ہے اگر یہ ناکام ہوتا ہے تو کیا ہے, کم لوگ آتے ہیں, پریشر نہیں بن پاتا تو کیا ہوگا, اور میاں صاحب کی تقریر خاص کر کے آئین وغیرہ کی باتیں جو ہو رہی ہیں کیا ہوگا؟ دیکھیے اسما بھی میرے خیال میں ناکامی کا تو کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اس لیے نہیں پیدا ہوتا کہ آپ دیکھیے لوگ کتنے غصے میں. سب سے بنیادی وجہ آپ کی مہنگائی ہے, اور اس کا ڈائریکٹ اثر عام آدمی پہ پڑتا ہے. اور یہ 2-2.5 سال میں کوئی ایسی بہتری, ایسی آسانی حکومت کی طرف سے نہیں ہے جس سے ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ عام آدمی کو اور غریب کو اس کا فائدہ پہنچی ہے. تو اس لیے میں کہتا ہوں کہ عام آدمی دیکھ رہا ہے کسی سہارے کو. وہ سہارا سمجھتے تھے نئی سرکار, نئی پاکستان کے نعرے کو سامنے رکھتے ہوئے عمران خان کو,
لیکن اس لوگ مایوس ہو گئے. آپ دیکھیں سرکاری ملازمین یہاں ڈی چوک پر بیٹھے, لیڈی ہیلتھ ورکرز بیٹھے, آپ نے ان کی باتیں بھی سنی ہوگی سوشل میڈیا پر, اور ان کی آواز بند ہے الیکٹرانک میڈیا پر, نہیں دکھا رہے ہیں. لہٰذا میں کہتا ہوں کہ اجتماع چھوٹا نہیں ہوگا, ایک بہت بڑا اور عظیم اجتماع ہوگا, اور ہر اجتماع دوسرے اجتماع سے بڑھ کر بڑا ہوگا. اچھا, تو اب اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ اب بات کیا ہوگی؟ دیکھیں, اگر آئین کی بالادستی کی بات, قانون کی حکمرانی کی بات, انتخابات میں دھاندلی نہیں ہونی چاہیے, غیر جمہوری قوتوں کا مداخلت نہیں ہونا چاہیے, اگر یہ بات ہم کرتے ہیں تو یہ تو آئین کی تقاضا ہے. تو خان صاحب یہ تو آئین کے خلاف باتیں نہیں ہیں, آرٹیکل 19 کیا کہتا ہے ایگزیکٹلی, اور اس میں کوئی غصہ بھی نہیں دلا رہے وہ لوگوں کو, عوام کو کہہ بھی نہیں رہے کہ بل پھاڑ دیں یا پیسے نہیں بھیجیں وغیرہ وغیرہ, جو اپوزیشن کہتی ہے کہ خان صاحب کہتے رہے, تو پھر کیوں اعتراضات اٹھائے جا رہے ہیں؟ پہلے تو وہ احتجاج پہ بات کر لیں. کل ان کے ساتھ نیگوسیشنز ہوئی میری اور پرویز پٹیل صاحب کی, وزیر اعظم صاحب کی ہدایت پہ, اور وہ ان میں تقریباً 95% جتنے لوگ آئے تھے وہ تو چلے گئے. ان سے یہ نیگوشیٹ ہوا ہے کہ باقاعدہ کمیٹی بنی ہے, اور متعلقہ منسٹری میں جہاں جہاں سے ان کے مسئلے حل ہونے, صوبے مرکز سے, اسٹیبلشمنٹ ڈویژن, ہیلتھ اور تمام سے, وہ ادھر وہ سارا پروسیس ہو جائے گا. جو خواتین ہیں ان کے جو وہ مسائل جس پہ وہ یہ ڈیمانڈ کریں گے, تنخواہوں کا بڑھنا, یا گریجویٹیز کا یا پینشنز کا, ان چیزوں پہ تو ڈسکشن ہو رہی ہے, اور اس پہ ان کو ایگری کیا ہے کہ ان کے ساتھ بات ہوگی متعلقہ ڈپارٹمنٹس کو, خاص کر صوبائی ہیلتھ ڈپارٹمنٹس پختونخوا, پنجاب, اور اللہ کرے کہ ان کے مسئلے حل ہوں, کیونکہ وہ کافی زیادہ اپسیٹ ہے. سوال ہے وہ یہ ہے کہ جو کوئی کچھ 7 عدد جو ہیں وہ ملازمین برخاست کیے گئے ہیں, وہ کیس عدالت میں ہے, تو اس کا حکومت فیصلہ نہیں کر سکتی, عدالت فیصلہ ٹھیک ہو گیا. اچھا, اگر نواز شریف صاحب تقریر کرتے ہیں اور ان کو دکھانے کی اجازت نہیں ہوتی تو کیا؟ میاں صاحب کی بھی آپ نے سپیچ کی بات کی ہے, میں یہ ضرور کہنا چاہوں گا کہ آپ شکریہ ادا کریں تحریک انصاف کا کہ 1970 سے آج تک کوئی 35-40 کے قریب جماعتیں تھیں, اور آج صرف 2 جماعتیں رہ گئی ہیں, تحریک انصاف اور پی ڈی ایم. تو یہ ہم نے لوگوں کو اچھا, عطا اس کا جواب دے دے, پھر میں وائنڈ اپ کروں. ان کی سہولت کے لیے بتا دیا ہے میں بہت میرے بھائی, پاکستان کی تباہی کے ذمہ دار کون ہے, تو گجرانوالہ جا کے دیکھ لیں. میرے بڑی پیارے بڑے بھائی علی محمد خان صاحب نے بالکل ٹھیک کہا. 35-40 سیاسی جماعتیں ہوتی تھیں, ان کا جو بچا کچا مال تھا سب تحریک انصاف میں آ گیا ہے. 80% کابینہ ان کی اپنی نہیں ہے, نظریاتی لوگ کوئی نہیں ہے, شیخ رشید سے لے کے فہمیدہ مرزا سے لے کے زبیدہ جلال سے لے کے خسرو بختیار سے لے کے, آپ کابینہ کے نام گنتے جائیں اور شرمندہ ہوتے جائیے. بات یہ ہے کہ پی ڈی ایم ایک عوامی تحریک ہے, ہم نکلیں گے, اپنے حقوق کے لیے نکلیں گے, روک سکو تو روک لو. میاں صاحب تقریر کریں گے آخری سیکنڈز. جی میاں صاحب تقریر کریں گے, ہم نے یہاں انتظام کیا ہے, اسکرینیں لگی ہیں. ٹھیک ہے, اگر انہوں نے آپ کے چینلز کو اجازت نہ دی تو ہم سوشل میڈیا پہ وہ اتنا وائرل ہوگا کہ شاید پچھلے ریکارڈ ٹوٹ جائیں گے, اور لوگ بڑے بیتاب ہیں ان کا خطاب سننے کے لیے. تھینک یو سو مچ. میرا خیال ہے کہ کل کا جلسہ صرف اور صرف حکومت کا نہیں, اپوزیشن کا بھی فیصلہ کرے گا, اور اگلی سمت کو بھی طے کرے گا پاکستان کی سیاست کو, اچھا ہو یا برا ہو, لیکن بہرحال پاکستان کے اندر جمہوریت کا حسن نظر آنا چاہیے, اور عوام کو اجازت ہونی چاہیے کہ وہ جا کے اپنی اپنی پارٹیسپیشن دیں, حکومت کے حق میں یا اپوزیشن کے خلاف جو بھی ہے, کیونکہ پاکستان میں آئین کی سربلندی سب سے زیادہ ضروری ہے. گفتگو آپ نے سنی, فیصلہ آپ کا.